وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. ثم قال البخاري رحمه الله: باب من قدم ضعفة أهله بليل فيقفون بالمزدلفة ويدعون ويقدموا إذا غاب القمر. باب اس شخص کے بارے میں جو آگے بھیج دے. قدمہ کا مطلب ہوتا ہے آگے بھیجنا. ضعفت اہلہ بلیل, اپنے گھر والوں میں سے کمزوروں کو. ضعیف کی جمع ضعفا, وہ بھیج دے کمزوروں کو اپنے گھر والوں میں سے. بلیل, رات کے وقت. فیقفون بالمزدلفتی, تو وہ مزدلفہ میں وقوف کریں گے. ویدعون, اور وہ دعائیں مانگیں گے. ویقدموا, اور وہ پھر آگے بھیجے گا انہی اپنے گھر والوں میں سے کمزور لوگوں کو. اذا غاب القمر, جب چاند غروب ہو جائے. اب اصل طریقہ کار تو یہ ہے مزدلفہ میں کہ عرفات سے نکلتے ہیں سورج غروب ہونے کے بعد نماز پڑھے بغیر. اب مزدلفہ پہنچ کر ایک انسان عشاء سے کچھ پہلے پہنچ جائے, عشاء کے وقت پہنچے, عشاء کے تھوڑا وقت کے بعد پہنچے, جب بھی پہنچے انسان نے وہاں مغرب اور عشاء جمع کر کے پڑھنی ہے, بہتر یہ. اور جیسے بھی ذکر ہوا کہ اب رات سوئے بہتر ہے, بہتر پڑھ لے رات سوئے, پھر صبح اٹھے اذان کے ساتھ. اگر ایک انسان رات ذکر کرنا چاہے, رات قیام کرنا چاہے, حرج نہیں ہے, لیکن بہتر یہ ہے کہ انسان رات آرام کر لے, کیونکہ 10 تاریخ کو بہت سارے کام ہوتے ہیں. اگر ایک انسان رات سوئے کا نہیں تو 10 تاریخ کے کاموں میں کسی کام میں رکاوٹ پڑے گی, سستی ہوگی, نیند آئے گی. بہتر یہ ہے کہ انسان رات سو جائے تو بہتر ہے. جو انسان نے دعائیں مانگنی ہیں اور جو ذکر کرنا ہے, قراءت قرآن وغیرہ, وہ فجر کے بعد کر لے. فجر کے بعد نماز جب جلدی پڑھ لے گا تو وقت ہوگا. تو اب طریقہ کار یہ ہے کہ فجر کی نماز پڑھے اور ذکر کر کے پھر وہ سورج طلوع ہونے سے پہلے نکلے مزدلفہ سے, پھر وہاں سے منا جائے گا. جب بھی منا پہنچے, گھنٹے بعد, 2 گھنٹے بعد, رش کے مطابق, تو منا پہنچ کر پہلا کام اس نے یہ کرنا ہوتا ہے کہ وہ وہاں جا کر رمی جمرات کرتے ہیں. اور 3 جمرے ہیں, ان 3 جمروں میں سے کس کو کنکریاں مارتے ہیں؟ بڑے کو. جمرہ عقبہ, اس کو لفظ جمرات کہنا چاہیے, اس کو شیطان نہیں کہنا چاہیے. کچھ لوگ اس کو شیطان کہتے ہیں, بڑا شیطان, درمیانہ شیطان, چھوٹا شیطان, اصل میں جمرات ہیں. تو یہ ہے اصل طریقہ کار. جمرہ کہتے ہیں انگارے کو. ویسے جب انشاءاللہ آئے گا تو انشاءاللہ اس کی وضاحت پڑھیں گے. یہ ہے اصل طریقہ کار. یہ تو ہے اگر ایک شخص جو ہے وہ صحت مند ہو اور طاقتور ہو, جوان ہو, اس کے لیے ہے. اگر کوئی شخص کمزور ہو, عورتیں ہیں وہ کمزور ہیں چاہے وہ جوانی کیوں نہ ہو, بچے ہیں, بچے کمزور شمار ہوتے ہیں, اور بوڑھے ہیں اگر مردوں میں سے وہ بھی کمزور شمار ہوتے ہیں, کوئی مریض ہے چاہے اس کی عمر جوانی کیوں نہ ہو لیکن وہ بیمار ہے, تو اس کے لیے چلنا پھرنا زیادہ آسان نہیں ہے, رش بہت زیادہ ہوتا ہے, اتنا رش برداشت کرنا مشکل ہے اس کے لیے. تو ایسے لوگ جو ہیں وہ بجائے اس کے کہ وہ منا میں فجر پڑھیں اور فجر کے بعد ذکر کریں اور ذکر کے بعد سورج طلوع ہونے سے پہلے نکلیں عام لوگوں کے ساتھ, جب وہ عام لوگوں کے ساتھ نکلیں گے پھر منا پہنچیں گے, پھر جمرات پہ بہت رش ہو جاتا ہے, تو ایسے لوگوں کے لیے اجازت ہے کہ ان کو رات نکال لیا جائے مزدلفہ سے, بجائے اس کے کہ یہ صبح انتظار کریں سورج طلوع, فجر طلوع ہونے کا, اور ذکر کریں پھر نکلیں عام لوگوں کے ساتھ. ان کو راتوں رات مزدلفہ سے منا بھیجا جا سکتا ہے. تو یہ باب قائم کیا ہے امام بخاری نے. اس شخص کے بارے میں یہ باب ہے جو اپنے کمزور گھر والوں کو رات کو بھیج دے. رات کو کہاں بھیج دے؟ رات کو مزدلفہ یعنی وہ رات کو مزدلفہ پہنچ جائیں, پھر وہ مزدلفہ وقوف کریں. اب مزدلفہ میں پہنچ کر ذکر و اذکار بہت اہم ہے, وہ عام لوگوں نے تو کرنا ہے فجر کے بعد. اب یہ تو ان لوگوں کے لیے جو فجر تک ٹھہریں گے اور فجر کے بعد ذکر کریں گے. اب جس نے فجر سے پہلے نکلنا ہے تو پھر وہ رات ہی وقوف کرے گا اور رات ہی پھر وہ دعائیں کرے گا. وہ مزدلفہ میں ٹھہریں گے اور دعائیں کریں گے رات ہی. ویقدمو, اور پھر وہ بھیجے گا یعنی کمزور گھر والوں کو. اذا غاب القمر, جب چاند غروب ہو جائے. چاند کب غروب ہوتا ہے؟ چاند مختلف راتوں میں مختلف وقت میں غروب ہوتا ہے, اور
15 तारीख को, 14-15 तारीख को चांद आमतौर पर गुरूब होता है फजर तुलू होने के बाद। ये रात कौन सी है? ये 10वीं रात है चांद की। चांद की 10वीं रात को लोग होते हैं ना मुजलफा में, तो चांद की 10वीं रात को चांद गुरूब होता है तकरीबन जब 2/3 रात होती है। तो जब 2/3 रात होती है तो उस वक़्त जो है वो चांद गुरूब होता है। तो एक शख्स जो है वो अपने कमज़ोर घर वालों को फजर तुलू होने से पहले रातों रात निकाल सकता है। 2/3 रात हो जाए तो वो उस वक़्त अपने घर वालों को निकाल दे कि तुम अभी निकल जाओ और तुम मीना पहुँचो, और मीना पहुँच कर तुम जो है वो रमी जमात करो। मीना पहुँच कर आप याद रखिए, पहला काम मीना पहुँच कर रमी जमात का है। वहाँ पहला काम फजर पढ़ने का नहीं है, पहला काम रमी जमात करेगा। क्योंकि जिस तरह मस्जिद हराम कहते हैं, मस्जिद का तोहफा दो रखते हैं, कहते हैं जी मस्जिद हराम का तोहफा तवाफ है, तो मीना का जो तोहफा है वो असल में रमी जमार है। पहला काम वो रमी जमार करेगा, फिर वो नमाज़ पढ़ेगा। अगर ये लोग जो हैं वो फजर से पहले पहुंच जाएं मीना, जब ये पहुंचें उसी वक्त ये रमी जमार कर सकते हैं। बाद लोग कहते हैं जी नहीं, फजर से पहले नहीं कर सकते। अगर ये फजर से पहले भी पहुँच जाएँ, तुलू फजर से पहले, तो तुलू फजर के बाद ही जब 10 तारीख शुरू होगी तो फिर ही ये रमी जमार कर सकते हैं, लेकिन ये बात सही नहीं है। ये लोग जो हैं वो फजर से पहले भी रमी जमार कर सकते हैं जब ये पहुँचें। अभी जब हदीस पढ़ते हैं, हदीस में ये सराहत मौजूद है, तो ये इजाज़त मौजूद है अगर किसी के घर वाले कमज़ोर हों, औरतें हों, बूढ़े हों, बच्चे हों, उनके लिए इजाज़त मौजूद है कि हाजी उनको पहले भेज दें। حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليس عن يونس عن ابن شهاب قال سالم، امام ابن شهاب زهري سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ سالم نے فرمایا، سالم کون ہے؟ عبداللہ بن عمر کے بیٹے، یہ امام زہری کے استاد ہیں۔ امام زہری کہتے ہیں سالم نے فرمایا وکان عبداللہ بن عمر، تھے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما وارضاہما یقدم ضعفۃ اہلہ، عبداللہ بن عمر اپنے گھر والوں میں سے کمزوروں کو آگے بھیج دیتے تھے، فیقفون عند المشعر الحرام، تو وہ مشعر حرام کے نزدیک ٹھہرتے تھے، بالمزدلفتی مزدلفہ میں، مزدلفہ میں مشعر حرام مخصوص جگہ، وہاں وہ ٹھہرتے، بلیل رات کو، فیذکرون اللہ ما بدا لہم، وہ اللہ کا ذکر کرتے تھے، کمزور گھر والے، عورتیں، بوڑھے، بچے، وہ اللہ کا ذکر کرتے جو ان کے لیے ظاہر ہوتا، جو دعائیں ان کو ذہن میں آتی، جو ان کو اچھا لگتا تو وہ اللہ کا ذکر کرتے، جو دل میں ان کے آتا۔ ثم یرجعون، پھر وہ لوٹتے تھے، قبل ان یقف الامام و قبل ان یدفع، اس سے پہلے پہلے کہ امام وقوف کرے، امام سے مراد جو حج کا امیر ہوگا، و قبل ان یدفع، اس سے پہلے پہلے کہ وہ واپس لوٹے، امام کے مزدلفہ پہنچنے سے پہلے وہ مزدلفہ پہنچ جاتے تھے اور وہ وہاں پہنچ کر وقوف کرتے، اور وہاں وقوف کے ساتھ ساتھ وہ اللہ کا ذکر کرتے، جو ان کو بہتر لگتا وہ ذکر کرتے۔ فمنہم من یقدم منا لصلاۃ الفجر، امام کے مزدلفہ آنے سے پہلے پہلے یہ لوگ ذکر وغیرہ کر کے نکل کھڑے ہوتے، ان میں سے بعض پہنچ جاتے منا لصلاۃ الفجر، فجر کی نماز کے وقت۔ ومنهم من يقدم بعد ذلك، اور کچھ لوگ منا پہنچ جاتے تھے اس کے بعد۔ یہ لوگ رات کو وہاں ٹھہر کر مزدلفہ میں ذکر کر کے یہ راتوں رات نکل جاتے مزدلفہ سے، پھر منا کی طرف جاتے۔ ان میں سے بعض لوگ منا کو پہنچ جاتے فجر کی نماز کے وقت، اور بعض لوگ پہنچتے فجر کی نماز کے بعد۔ فإذا قدموا، جب یہ پہنچتے منا، رموا الجمرۃ، پہلا کام جمرے کو رمی کرتے، پتھر مارتے۔ وکان ابن عمر، اور ابن عمر فرمایا کرتے تھے، وکان ابن عمر یقول، ابن عمر فرمایا کرتے تھے، ارخص فی اولئک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں رخصت دی۔ وہ کہتے تھے یہ جو میں کام کر رہا ہوں اپنی طرف سے نہیں کر رہا، یہ رخصت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے موجود ہے۔ تو اس سے پتہ لگا کہ کمزور گھر والے ان کو راتوں رات طلوع فجر سے پہلے نماز پڑھنے اور ذکر کرنے، جو اصل وقت ہے اس سے پہلے راتوں رات وہ ذکر کر لیں، اور راتوں رات ذکر کر کے وہ نکل جائیں۔ یہاں یہ صراحت نہیں ہے کہ کس وقت یہ لوگ نکلیں گے مزدلفہ سے، اگلی احادیث میں صراحت بھی ہے اس کی۔ یہاں صرف یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہیں وہ امام اور دیگر لوگ جو ہیں وہ تو مزدلفہ
پہنچیں گے وہاں پہنچ کر پھر جمع نمازیں پڑھیں گے، پھر وہ رات آرام کریں گے، پھر فجر کی نماز پڑھیں گے، پھر ذکر کریں گے، یہ ان سے پہلے پہلے ذکر زور کر کے یہ نکل جائیں گے، یہ ان کے ساتھ آرام نہیں کریں گے، ان کے ساتھ فجر کی نماز نہیں پڑھیں گے، یہ پہلے پہنچ جائیں گے منا، اور منا میں جب صبح رش ہوگا اس سے پہلے پہلے یہ رمی جی مار کر کے فارغ ہو جائیں گے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ لوگ نکلیں گے آدھی رات کے وقت مزدلفہ سے، بعض کہتے ہیں یہ تب نکلیں گے جب چاند غروب ہوتا ہے، چاند غروب ہوتا ہے میں نے آپ کو بتایا تقریباً جب دو تہائی رات گزر جاتی ہے۔ باقی یہ ہے کہ وہاں پہنچ کر نماز کب پڑھیں گے، وہ نماز رمی جمار کے بعد پڑھیں گے، وہاں پڑھیں گے، وہاں پہنچ پھر وہ سوئیں گے نہیں رات کو، وہ رات کو جو ہے وہ پھر ذکر وغیرہ کریں گے، اور پھر جب دو تہائی رات ہوگی، بعض لوگ کہتے ہیں جی آدھی رات کے وقت ہی نکل جائیں، لیکن زیادہ بہتر یہ ہے جیسے امام بخاری نے صراحت کی ہے، زیادہ بہتر یہ جب چاند غروب ہو یعنی دو تہائی رات اس وقت نکلیں۔ 4-5 میل تو نہیں، مزدلفہ اور منا کے درمیان تو تھوڑا فاصلہ ہے کافی، اگر ایک بندہ جو مزدلفہ میں وقوف ہی وہاں کرے جو جگہ منا کے قریب ہے تو پھر تو ہاں تو پھر ہاں جی تو زیادہ فاصلہ نہیں، اگر ایک بندہ مزدلفہ کے شروع میں ٹھہرا ہو اور پھر رش ہو راستے میں پھر وقت زیادہ لگ جاتا ہے، ورنہ جی جی باقی یہ ہے کہ جب منا میں داخل ہوگا تو جمعرات تو منا کے اس حصے میں جو مکہ کے قریب ہے، تو بہرحال تھوڑا وقت تو اس کو لگے گا۔ سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔